वजहुल करीम की ये हिकमत भरी बात है। इरशाद फरमाते हैं जब कभी मुसीबत आए अल्लाह की तरफ से तो ये इम्तिहान है या सजा है, कैसे पता चले? जाहिर सी बात है, हर कोई ये कहता है ये तो अल्लाह की तरफ से इम्तिहान है, आजमाइश। हम भी अंदर थे तो ये बार बार एहसास दिलाया जाता था, और बाज लोग ये कहते थे कि अल्लाह की तरफ से आजमाइश इम्तिहान है, इसको गुजार लीजिए। बाज मर्तबा इम्तिहान है और बाज मौकों पर सजा है। और सजा कब है और इम्तिहान कब है, ये कैसे पता चले? बहुत बड़ा फार्मूला है। मौला अली करमल्लाह वजहुल करीम फरमाते हैं जब कभी तुम पर कोई मुसीबत आए तो ये देख लेना उन मुसीबतों के दिन में तुम अगर अल्लाह से ज्यादा करीब हो गए हो। जब हम पर किसी तरह की जब मुसीबत आती है तो ये हमारे लिए आजमाइश है या फिर सजा है। तो आज हम इसी वीडियो के अंदर देखेंगे। हे हाय हेलो अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करोड़ों एहसान है कि मैं भी खैरियत से हूं। तो चलो इस वीडियो को आखिर तक पहले देख लेते हैं, फिर आखिर में इस वीडियो के एंड में हम लोग बात करेंगे। चलो पहले वीडियो को स्टार्ट। ब्रदरान मिल्लत इस्लामी, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाहिल हन्नानिल मन्नान अल्लज़ी खलक़ल इंसान व अल्लमहुल बयान वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिही सय्यिदिल इंसि वल जान व अला आलिहि व अस्हाबिही ज़विल खैरि वल इहसान, अम्मा बअद। फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअम्मा बिनिअमति रब्बिका फहद्दिस, सदक़ल्लाहु मौलानल अज़ीम। बारगाह रिसालत मुआद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में दुरूद पाक का हदिया पेश करें। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम व आलिहि व अस्हाबिहिल किराम व इब्निहिल करीम व बारिक व सल्लिम सलातन दाइमतन सरमदन अबदा। कुरान अज़ीम में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाता है व क़लीलुम मिन इबादियश शकूर, मेरे बंदों में शुक्र करने वाले बहुत कम हैं। बात सही, और ये बात सही है, ये हकीकत बात है कि बंदे पर बेशुमार नेमतें अल्लाह ताला अता किया है, लेकिन बेशुमार हैं। बहुत कम है ये। व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को गिनना चाहोगे तो शुमार नहीं कर सकोगे। बिल्कुल ही नहीं, हमारी बस में नहीं है। शेख सादी रहमतुल्लाहि ताला अलैह फरमाते हैं कि तुम्हारा एक सांस लेना भी नियामत है, सांस का बाहर निकालना भी नियामत है। और अगर सिर्फ सांसों की नियामतों का शुक्र अदा करने पर बंदा बैठ जाए तो पूरी उम्र उसकी तमाम हो जाएगी, निकल बाकी जाएगी। नियामतों का क्या है? तभी शुक्र अदा नहीं करता। बेशुमार नियामतों से नवाजा है अल्लाह ताला ने, अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इंसान की फितरत में ये भी है कि कभी एक चीज की कमी महसूस होती है तो वो वावेला मचाता है। बात सही कह रहे हैं। बहुत शोर करता है कि मुझे ये तकलीफ हुई, वो तकलीफ हुई। हम लोग उसके सेहत के जमाने को वो याद नहीं करता, मुसीबत के जमाने को बहुत जल्दी याद करता है। ये इंसान की फितरत में। इसीलिए शुक्र गुजार बंदे बहुत कम हैं। आदत ये डाल लें जब मुसीबत आए, कोई तकलीफ आए तो हमारे अंदर ये एहसास पैदा हो जाए कि मेरे गुनाह इससे भी बड़ी मुसीबत के लायक थे, अल्लाह ने कम मुसीबत अता की। जी अल्हम्दुलिल्लाह। जब कोई बीमार हो जाए, जब कभी किसी आफत में मुब्तला हो जाए तो यकीनन दर्द तो होता है, आदमी सहन नहीं कर पाता, तकलीफ होती है, लेकिन एहसास दिल में ये पैदा करे अगर वो इंसाफ करने पर आए रब तबारक व तआला मेरे हर गुनाह के बदले बड़ी बड़ी सजाएं दे सकता है। मैं छोटी सी सजा में मुलव्विस हूँ, अल्लाह करीम, अल्लाह का करोड़ों उसका शुक्र है। इसी तरह से मेरे अजीजों, एक बात मैं आपको बताता हूँ, खास तौर पर हमारे कैद के ज़माने में बहुत सारे ऐसे कैदी जेल के अंदर जाने के बाद उनके हालात ऐसे हो जाते हैं, वो नाउम्मीद और मायूस होकर बिल्कुल जब इंसान कुफरिया जुमले बकने लग जाते हैं, बिल्कुल जब बेबस हो जाते हैं, उनके हालात ऐसे हो जाते हैं कोई खुदा नहीं, नाउज़ुबिल्लाह, अगर होता तो हमारी सुनता मतलब ये बहुत कुछ इबादतें भी करते हैं, नहीं जब कबूल होती है तो मायूस हो जाते हैं। तो ये तो अंदर के हालात हैं, बाहर भी किसी के साथ ऐसा हो सकता है। मैं तो 10 साल से दुआ कर रहा हूँ, औलाद ही नहीं हुई, कोई ये कहता है। शादी हो गई 10 साल हो गए, बच्चे नहीं हो रहे,
کوئی یہ کہتا ہے کہ میری بیٹی کا رشتہ ہی نہیں ہو رہا, ہر وظیفہ کر لیا, ہر دعا کر لیا, پھر یہاں سے نا امیدی, اس کی حکمت تو نا اللہ ہی شکری. جانتا ہے کہ وہ یہ کیوں جملے نہیں عطا انسان کر کو رہا. کہاں تک کیا پہنچا دیتے. بہتر ہے ہمارے لیے ایک اور بات کیا میں آپ صحیح کو ہے کیا بتاؤں, غلط ہے, میرا رب مولا علی خوب کرم جانتا اللہ ہے اس وجہ چیز الکریم کو. کی یہ حکمت بھری بات ہے. ارشاد فرماتے ہیں جب کبھی مصیبت آئے اللہ کی طرف سے تو یہ امتحان ہے یا سزا ہے, سزا کیسے ہے. پتا چلے. جی جی ظاہر سی بات ہے, ہر کوئی یہ کہتا ہے یہ تو اللہ کی طرف سے امتحان ہے, آزمائش. ہم بھی اندر تھے تو یہ بار بار احساس دلایا جاتا تھا, اور بعض لوگ یہ کہتے تھے کہ اللہ کی طرف سے آزمائش امتحان ہے, اس کو گزار لیجیے. بے شک یہ حقیقت ہے. بعض مرتبہ امتحان ہے اور بعض موقعوں پر سزا ہے. سزا ہے. اس کے بھی اور سزا دو کب ہے اور کیٹیگری امتحان کب ہے یہ کیسے پتا چلے. جی بہت اس چیز بڑا کو ہم لوگ فارمولہ آگے ہے. تک دیکھتے ہیں اس ویڈیو کے مولا ساتھ علی بنے کرم رہیے اللہ گا. وجہ بہت ہی الکریم پیارا فرماتے بیان ہے ہیں یہ. جب کبھی تم پر کوئی مصیبت آئے تو یہ دیکھ لینا ان مصیبتوں کے دن میں تم اگر اللہ سے زیادہ قریب ہو گئے ہو, دعا زیادہ کرنے لگ گئے ہو, وظیفے زیادہ کرنے لگ گئے ہو, تو اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ تم کو امتحان میں رکھا ہے. ہے. سبحان اللہ. اور اگر پیارا ہے. مصیبتوں کے آنے کے بعد بندہ دور ہو جاتا ہے یہ اللہ اختیار سے, ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے پھر دوری وہ اختیار بپھر کر لے. جاتا ہے, گناہ زیادہ کرنے جی لگتا ہے, جی تو جی. سمجھ لو یہ سزا میں سزا ملوث ہے. میں ملوث ہے. صحیح اب بات سب ہے. کی زندگی میں یہ مصیبتیں جب آتی ہیں اپنی تو اپنی خود زندگی اپنے آپ کو ریئلائز کرے, خود دیکھنا احساس چاہیے کر کہ کے میں دیکھے کہاں جا رہا کہ ہوں, مصیبت کس آئی ہے تو کیٹیگری میرے جا ہاتھ رہا میں ہوں. تسبیح آ گئی یا پھر گالی گلوچ. گالی گلوچ آ گئی. مصیبت یا آفت آئی ہے میرے گھر پر تو میں عبادت اور نماز کی طرف زیادہ جا رہا ہوں یا پھر عیش و عشرت کی طرف زیادہ جا رہا ہوں, تو تمہیں خود پتا چل جائے گا کہ تم اللہ کی طرف سے امتحان میں ہو یا پھر سزا میں. یعنی کہ خود ہی ہم لوگ ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں. میرے عزیزو, کیا ہی پیارا بیان. بہت مقامات ایسے ہیں جہاں پر بظاہر مصیبت کی حکمت ہمیں نہیں معلوم ہوتی کہ کیوں آئی یہ مصیبت, جی یہ تو صرف کیوں دی گئی ہے ہمیں ایسی تکلیف. رب کو ہی معلوم ہے اس چیز اسی کے کا بارے نام میں. تقدیر ہے کہ اللہ تعالیٰ کے لکھے ہوئے پر راضی رہنا یہ مومن کی مومن کی شان. شان ہے. بے شک مومن کو ہمہ وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے لکھی ہوئی اس تقدیر پر راضی رہنا ہے. بالکل بے شک رہنی چاہیے. آپ کو میں ایک بات بتا دوں, حضرت ابو جندل ایک صحابی ہیں, مکہ مکرمہ میں ایمان لائے. رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب ابھی مکہ میں تھے, اس وقت غریب صحابہ کو کفار مکہ, مشرکین مکہ کس طرح سے پکڑ کر مارتے تھے, کیسے کیسی سزائیں دیا کرتے تھے. اسی اسنا میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے مدینہ تشریف لے گئے. لیکن جو ابو جندل تھے یہ قید میں تھے, قید میں تھے. ان کا باپ خود ان کو قید میں رکھا ہوا تھا, اور ایسی قید کہ زنجیریں بندھی ہوئی رہتی تھی. مسلسل کئی سال گزر گئے. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہجرت کے 6 سال گزر جانے کے بعد 7واں سال تھا جب آپ کو بتاؤں حدیبیہ کا وہ منظر پیش آیا جس کو صلح حدیبیہ کہا جاتا ہے. تقریباً 1400 صحابہ کے ساتھ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے آئے, لیکن اس وقت مکہ کے کفار و مشرکین مکہ سے تقریباً 35 کلومیٹر باہر دور آپ کا راستہ روک لیا. کہا ہم آپ کو عمرہ کرنے نہیں دیں گے, آپ کے اصحاب کو, آپ کے صحابہ کو ہم مکہ میں انٹر ہونے نہیں دیں گے. جنگ جیسی نوبت آ گئی تھی. لیکن حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور صحابہ احرام پہن کر کے عمرہ کرنے کے لیے آئے. تو پھر درمیانی راستہ یہ اختیار کیا گیا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہم صلح کر لیتے ہیں, کچھ ایگریمنٹ ہو جائے ہمارے اور تمہارے درمیان, جنگ نہیں کریں گے آج سے, جنگ بندی ہو جائے. تو کفار مکہ اس بات پر راضی ہوئے, اور اس کے بعد صلح جس کو کہتے ہیں صلح حدیبیہ, یہ بہت مشہور ہے. صلح حدیبیہ ہوئی, اس میں سارے پوائنٹس جو لکھے گئے تھے ایگریمنٹ کے اندر وہ سب مکہ والوں کی حمایت میں زیادہ تھے. دبا کر کے انہوں نے صلح کی تھی اس طرح سے ان کے نظام کے مطابق. یعنی اگر کوئی مکہ سے بھاگ کر مدینے جائے تو انہوں نے ایگریمنٹ میں لکھایا تھا کہ آپ کو وہ شخص ہمیں واپس کرنا پڑے گا, اور اگر مدینے سے کوئی بھاگ کر ہمارے پاس آئے تو ہم اس کو اپنے پاس رکھیں گے, ہم باہر واپس نہیں بھیجیں گے. تمہارا کوئی آدمی ہمارے پاس آ گیا بھاگ کر کے, یا ہمارا ہی وہاں رہنے والا کوئی آدمی آ گیا آپ کی امان سے نکل کر کے, تو ہم اس کو اپنے پاس رکھیں گے. ایسی بہت ساری شرطیں تھیں. میں کیوں کہہ رہا ہوں یہ بات سن لیجیے. یہ صلح حدیبیہ ہو گئی, ایگریمنٹ ابھی لکھا جانا تھا,
وہ ابو جندل صحابی جو کئی سالوں سے مکہ میں قید میں تھے، زنجیریں توڑ کر کے وہ باہر نکل آئے. اور جب ان کو یہ خبر ملی کہ مکہ سے 35 کلومیٹر دور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ پڑاؤ ڈالے ہوئے ہیں اور تشریف لانے والے ہیں، کسی طرح بچ بچاتے ہوئے وہ وہاں پہنچ گئے حدیبیہ کے مقام پر. جیسے ہی وہ پہنچے صحابہ میں ایک شور ہو گیا. صحابہ جانتے تھے کہ کتنے سالوں سے ابو جندل قید میں ہے، طرح طرح کی اذیتیں اٹھاتا ہے، بہت مصیبتیں اٹھائی ہیں ابو جندل. دیکھا ان کے جسم پر پورے زخموں کے نشان، ہاتھوں اور پیروں میں زنجیریں لٹکی ہوئی تھیں. وہ اسی حالت میں صحابہ کے پاس آ گئے. صحابہ سب نے سینے سے سینہ لگایا، استقبال کیا. ابو جندل تم آ گئے ہمارے پاس، آ گئے. اب بات سنو، بڑی حیرت کی ہے. ایگریمنٹ لکھا جا رہا تھا اور ابو جندل مکہ سے فرار ہو کر کے آئے تھے. ابو جندل کا جو باپ ہے اور دوسرے جو رئیس مکہ کے تھے، قریش کے سردار، سبوں نے ہاتھ روک لیا اور کہا ہمارا ایک آدمی بھاگ کر آپ کے پاس آیا ہے، ایگریمنٹ کے مطابق اس کو آپ ہمیں واپس کرنا ہوگا، واپس لوٹانا ہوگا. مکہ میں رہنے والا شخص آپ کے پاس آیا ہے، وہ ہمارا قیدی ہے. اس کا باپ نے حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ابھی تو لکھا نہیں گیا، اس سے پہلے وہ آیا ہے، لیکن آگے دیکھ چھوڑ دو اس کو، اس کے بعد جو بھی ہوگا اس پر عمل کریں گے. مکہ والوں نے کہا نہیں، ہم نہیں مانتے اس چیز کو. حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے یہاں تک فرمایا اس ایک شخص کو میری ضمانت میں دے دو، باقی تمہاری ساری شرطیں منظور کر لی جائیں گی. وہ رحمت للعالمین نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے غلاموں پر رحم کیسے نہ کریں. جب ان حالات میں دیکھا ابو جندل کو تو صحابہ بھی حضور کے پاس آئے اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلح کیوں کر رہے ہیں ان کے ساتھ؟ جنگ کریں گے ہم ان کو، ہم نے بدر میں، احد میں، خندق میں ان کے ساتھ جو مقابلے کی ہمیں تجربہ ہے، ہم ان کے پرخچے اڑا دیں گے، آپ اجازت دیں ہم جنگ کریں گے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں جو دیکھ رہا ہوں وہ تم نہیں دیکھ سکتے. اللہ کا حکم نہیں ہے جنگ کرنے کا. صلح ہو گئی، لکھا جا رہا تھا. اور یہ ابو جندل آئے. آپ جب حضور پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا ٹھیک ہے ایگریمنٹ کے مطابق ابو جندل کو مکہ واپس بھیجنا پڑے گا، اتنا فرمایا تھا حضور نے، ابو جندل دھاڑے مار مار کر رونے لگے اور صحابہ کو جا کر کے اپنے زخم دکھانے لگے کہ دیکھو مجھے واپس بھیجا جا رہا ہے، مجھے واپس بھیجا جا رہا ہے. تو صحابہ کے اندر بھی جوش تھا. اپنا آدمی جب کوئی اتنا مظلوم ہو، اتنا مار کھایا ہو اور پھر واپس انہی ظالموں کے سامنے اس کو بھیجا جانا ہو تو کیا کیفیت ہوگی. صحیح بات ہے. تو وہ ابو جندل سارے صحابہ کے بیچ میں چھپ چھپاتے ہوئے رو رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اور فرمایا ابو جندل میں کہہ رہا ہوں واپس چلے جاؤ، اس کی علم تو واپس جاؤ، مکہ جاؤ. ہم تو نہیں. تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان زخموں کے ساتھ واپس جاؤں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہاں ابو جندل اللہ کی مرضی ہے، اللہ کی مرضی ہے، اور اللہ کا نبی وہی کہتا ہے جو اللہ کی مرضی ہوتی ہے. صحیح بات، وہ تو معصوم. یہ میں کہہ رہا ہوں بظاہر تکلیفوں کی حکمت ہمیں معلوم نہیں ہوتی، لیکن ہمیں عمل کرنا چاہیے. بے شک نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا جب حکم ہوا ابو جندل انہی زنجیروں کے ساتھ ان کے باپ کے حوالے کر دیے گئے. وہ گھسیٹتے ہوئے لے جا رہا تھا، اللہ رحم کر، گھسیٹتے ہوئے واپس انہی قیدیوں کی طرح لے جا رہا تھا. سب کی آنکھوں میں آنسو تھے، لیکن حکمت الہی کیا ہے یہ کون جانتا ہے؟ اللہ ہی جانتا ہے. بظاہر اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے یہ دی ہوئی آزمائشیں، یہ تکلیفیں، اس کی حکمت وہ بہتر جانتا ہے. جب ابو جندل کو واپس کیا گیا ایک سوال اٹھتا ہے میرے عزیزو. یہ میں قید کی حالت میں رہ کر کے ایک شخص نے مجھ سے سوال کیا تھا. آپ تو اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ناموس کی بات کرتے ہو، حضور کی محبت کی بات کرتے ہو، ان کے عشق کی بات کرتے ہو، اور یہ بھی کہتے ہو کہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم دستگیری کرتے ہیں، اپنے غلاموں کی مدد کرتے ہیں. بے شک کرتے تو ہیں. اتنے دنوں سے کیا آپ نے حضور کو نہیں پکارا؟ بے شک کرتے ہیں. کیا رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے محبت اور عشق کی بات کے بعد آپ نے بھیک نہیں مانگی؟ اس وقت یہ واقعہ یاد آیا. میں تو ابو جندل کے پاؤں کے ناخن کی مٹی کے برابر بھی نہیں. وہ صحابی رسول، وہ صحابی ہیں، تقریباً ان کے متعلق کہا گیا ہے 6 سے 8 سال تک وہ ان کی قید میں رہے. تو کیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو خبر نہیں تھی؟ خبر تھی.
हर चीज का लेकिन खौफ होता ऐसा है कि जो जितनी मोहब्बत करता है उतने ही इम्तिहानों से गुजारा भी जाता है, गुजारा जाता है। बेशक उसको ये बात इम्तिहान देने पड़ते हैं। इसीलिए बार बार मैं ये बात कहता हूँ, हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की नामूस की बात करना, अजमत रिसालत की बात करना, ये हलवे पराठे खाने का नाम नहीं है। ये शहादत गहे उल्फत में है कदम रखना। लोग आसान समझते हैं मुसलमान होना। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की शरीयत ताहिरा को बचाने के लिए ही तो, हुजूर की नामूस की हिफाजत के लिए ही तो मौला इमाम हुसैन ने अपनी गर्दन दे दी, अपने बच्चों की कुर्बानी दे दी, अपना ऐश आराम सब त्याग दिया। ये सारी कुर्बानियों के बाद ही इस इम्तिहान से बंदा निकलता है। वो इमाम अहमद बिन हम्बल जिनके सीने में 5 लाख हदीसें महफूज थी, सुभान अल्लाह। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 5 लाख हदीसों के हाफिज, लेकिन बगदाद के जालिम हुक्मरानों ने उनको नंगी पीठ पर कोड़े मारे हैं। पहली मर्तबा 100 कोड़े, दूसरी मर्तबा फिर 100 कोड़े, तीसरी मर्तबा फिर 100 कोड़े। इतने में तो आदमी मर जाता है। इमाम अहमद बिन हम्बल की पीठ झुक गई थी। मेरे अजीजों, यही है जिसको हम कह रहे हैं शहादत गहे उल्फत में है कदम रखना। अगर तुम सच्चा ईमान रखते हो तो फिर आजमाइश भी होगी। अल्लाह करीम कुरान में फरमाता है वला यअलमन्नल्लाहु अल्लज़ीना सदक़ू वला यअलमन्नल काज़िबीन। अल्लाह तबारक व तआला जरूर जरूर आजमाएगा सच्चा कौन है और झूठा कौन है। अल्लाह तबारक व तआला तो मुसीबतें आएंगी, आंधी आएंगी, लेकिन जमे रहो, डटे रहो। अल्लाह रब्बुल इज्जत से कभी भी अपना रिश्ता ना तोड़ो। अल्लाह आजमा सकता है। और जो तुम्हारे अंदर ईमान है, तवक्कुल और यकीन है, जरा बराबर भी फर्क आने ना पाए। आज नहीं कबूल हुई कल होगी, कल नहीं कबूल हुई परसों होगी, कभी ना कभी तो दुआ कबूल होगी। जरूर होगी। दुनियादारों के दरवाजे खटखटाते हैं तो एक न एक दिन दरवाजा खुलता है। वो अरहमुर राहिमीन, वो अरहमुर राहिमीन है, दरवाजे खोलता है, लेकिन वो बेहतर जानता है किस वक्त दरवाजा खुलना चाहिए। बेशक बेशक। क्या हम अपनी मर्जी के मुताबिक रब को नहीं चला सकते। मौला ताला जैसा चाहे हमें वैसा चलना चाहिए। एक बात और मैं बता दूं, सही, ये तो दूसरे लोगों की बात है जिसमें हमारे कसूर हैं, हमारे जुर्म हैं, हमारे गुनाह हैं, जिसकी वजह से मुसीबतें आएंगी। लेकिन अल्लाह के नबी का कोई गुनाह नहीं होता। जो नबी होते हैं वो मासूम होते हैं। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम, अल्लाह के नबी, अल्लाह के नबी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बेटे इसहाक अलैहिस्सलाम, इसहाक अलैहिस्सलाम के बेटे याकूब अलैहिस्सलाम, याकूब अलैहिस्सलाम के बेटे यूसुफ अलैहिस्सलाम, जिनकी नस्ल में अंबिया कराम, जो पूरा खानदान नबूवत का है, वो यूसुफ अलैहिस्सलाम किन किन मकामात से गुजारे गए। पहले भाइयों ने कुएं में फेंक दिया और उसके बाद उस जहरीले कुएं से वो निकाले गए। जंगल में कोई नहीं था जब उनके भाइयों ने कुएं में फेंका था। उस वक्त एक काफिला जा रहा था, उन्होंने डोल डाल करके निकाल लिया और फिर लेकर के गए। यहां से कुएं से तो निकाले, लेकिन आगे की जिंदगी क्या है? मिस्र के बाजार में ले जाकर काफिले वालों ने बेच दिया। यूसुफ अलैहिस्सलाम फिर खरीदे गए किसके यहाँ? अजीज मिस्र, बादशाह मिस्र के घर में, और वहां पर जुलेखा आप पर फिदा हुई। फिर आप पर इल्जाम भी लगाया गया और उस इल्जाम की बुनियाद पर आपको जेल भेजा गया। अल्लाह के नबी के दामन पर पैवन तो हो सकता है, धब्बा नहीं होता, नहीं हो सकता। किसी गुनाह का तसव्वुर भी वो नहीं करते, वो मासूम होते हैं। लेकिन बगैर किसी कसूर के, बगैर किसी जुर्म के आपको जेल भेजा गया। यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम जेल जब गए, वो नबी होकर के, और उसके बाद दिन कटते रहे। दिन कैसे, हफ्ते, हफ्ते क्या, महीने, महीने क्या, साल। यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम के 7 साल गुजर गए। जब कभी किसी इनोसेंट बेकसूर आदमी को तकलीफ दी जाती है तो उसको एहसास ज्यादा होता है। कितने हम लोग अपनी जानों पर, और जुर्म की वजह से जब कोई तकलीफ में आता है तो कंप्रोमाइज कर लेता है, मैं ऐसा गलती किया था, मुझे ये झेलना पड़ रहा है। लेकिन जिसका जुर्म ही नहीं, ना करदा गुनाह की सजा जब दी जाती है, बंदा बहुत बिखर जाता है, टूट जाता है। लेकिन वो अल्लाह के नबी थे, तवक्कुल कैसा था, यकीन कैसा था, सब्र के साथ निकाले। लेकिन एक बहुत प्यारी बात हमें मिलती है मेरे अजीजों, वहां कैदी और भी थे, और यूसुफ अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने एक मौजज़ा अता किया था। वो ख्वाबों की ताबीर सच्ची सच्ची बताते थे। ख्वाब की ताबीर हुआ करती है, जो भी ख्वाब देखता आदमी उसमें इशारा होता है अल्लाह की तरफ से। तो 2 कैदियों ने ख्वाब देखा था, ये कुरान पाक के
سورہ یوسف میں پورا موجود ہے 12ویں سورہ پارے. یوسف آپ دو نے قیدیوں نے خواب دیکھا, اپنا وہ خواب ذہن انہوں نے کر بیان دیا. کیا یوسف علیہ السلام کو. ایک قیدی نے دیکھا کہ وہ سر پر روٹیاں رکھ کر کے لے جا رہا ہے اور پرندے نوچ نوچ کر کھا رہے ہیں. دوسرے نے دیکھا کہ وہ انگوروں کو نچوڑ کر کے اس کے رس پی رہا ہے. تو انہوں نے بتایا یوسف علیہ السلام کے پاس ایسا ایسا ہم نے خواب دیکھا ہے, اس کی تعبیر کیا ہو سکتی ہے؟ سیدنا یوسف علیہ السلام فرماتے ہیں میں دونوں کے خواب کی تعبیر بتاؤں گا, لیکن اس میں سے ایک بندہ, اس سے آپ نے کہا تو وعدہ کر کے میرا بھی کام کرے گا, میرا بھی ایک کام ہے تو کرے گا. 7 سال گزر گئے تھے. جو بادشاہ مصر تھا وہ بھی بدل چکا تھا, جس نے قید میں ڈالا تھا وہ ختم ہو گیا, دوسرا آیا, تیسرا آیا, جو بھی آیا, لیکن حکومت بدلی ہوئی تھی. تو خواب کی تعبیر بتانے سے پہلے ایک قیدی سے یوسف علیہ السلام نے کہا کہ میرا کام تو کرے گا. اس نے کہا ہاں آپ جو کہیں گے میں کروں گا. تو سنو, تعبیر یہ ہے جس کے سر پر روٹیاں رکھی ہوئی اور کوے کھا رہے تھے یا پرندے کھا رہے تھے, اس کی تعبیر یہ ہے کہ عنقریب تجھ کو موت کی سزا سنائی جائے. وہ تو گھبرا گیا ہوگا, وہ غمگین تھا. بالکل. دوسرے سے کہا تو انگور کے رس نچوڑ کر پی رہا تھا. تیرے خواب کی تعبیر یہ ہے کہ عنقریب تجھ کو رہا کر دیا جائے, تو آزاد ہوگا. اور تجھ سے ہی میرا کام یہ ہے کہ آزاد ہو کر جائے گا تو تو موجودہ وقت کے جو بادشاہ ہے شاید اس کی فوج میں شامل ہو جائے یا اس کے سپاہیوں میں اور وزیروں میں, تو میری یہ بات اس تک پہنچا دینا. پچھلے 7 سالوں سے بے گناہ بے قصور ایک قیدی اندر ہے, اس کو آزاد کر دیا جائے. کیا بات ہے, اس کو آزاد کر دیا جائے. اس نے کہا بالکل, اگر میں چھوٹا تو آپ کا یہ کام ضرور کروں. کون نہیں چاہے گا. سنیے بات, سوچو, چند دن نہیں گزرے تھے کہ اس ایک قیدی کو موت کی سزا ہو گئی. انا للہ و انا الیہ. اس کو موت کی سزا سنائی گئی اور پھانسی ہو گئی. دوسرا یہ جو قیدی جس کو آپ نے رہائی کی خوشخبری دی تھی, اس کی بھی رہائی کی خوشخبری آ گئی, وہ آزاد ہو گیا. لیکن قرآن پاک میں ہے آزاد ہو کر جب جاتا ہے آدمی تو پچھلا بھول جاتا ہے. اکثر ایسا ہی ہوتا ہے. ہم نے اپنی زندگی کو کیا جیل کے دوست کون تھے, کیا تھے, کچھ پتا نہیں. اور آدمی تو یہ سوچتا ہے دوبارہ کبھی ادھر کے دروازے کو بھی نہ دیکھو. سب کو آیا اور بھول گیا. جو ایک بار جیل جاتا ہے, یوسف علیہ السلام نے جو کام دیا تھا وہ بھول گیا. یہاں تک کہ قرآن میں اللہ فرماتا ہے کئی سال گزر گئے, 1-2 دن نہیں, سالوں گزر گئے. اور وہ بادشاہ کی فوج میں شامل تھا یا بادشاہ کے مصاحبین میں شامل تھا, قریبی لوگوں میں. ایک زمانے کے بعد مدت ہوئی اور اس وقت سوچیے آپ کتنا وقت حضرت یوسف علیہ السلام نے کاٹا ہوگا. ایک دن آپ بے اختیار رو پڑے اللہ کی بارگاہ. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, لیکن کبھی کبھار انسانی فطرت کا تقاضا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں رو پڑے اور کہا اے رب العالمین اے ارحم الراحمین, یہ دن کب ختم ہوں گے. یہ جس طرح سے مجھے جیل کی سلاخوں کے پیچھے بند کیا گیا ہے, ان مصیبتوں سے کب آزادی ہوگی میرے مولا یا ارحم الراحمین. جواب رب تعالیٰ کی طرف سے آیا. یہ ہمارے اور آپ کی بات نہیں ہے, یہ اللہ کے نبی کی بات. اب سنو, یوسف علیہ السلام کو جواب آیا اے یوسف, جب تجھے جیل سے نکلنا ہی تھا, تجھے باہر جانا ہی تھا, مجھ سے کیوں نہیں بولا؟ تو دنیا کے بادشاہ کے سامنے کیوں ریکویسٹ رکھا, میرے سامنے رکھ دیا. میرا اللہ کو یہ قطعی بھی اللہ اکبر, یہ توکل کا اعلیٰ درجہ ہے. بالکل, اللہ تبارک و تعالی. اتنی مصیبتوں کے بعد بھی تم نے اس سپاہی کو کیوں اپنا قاصد بنا کر بادشاہ کے سامنے بھیجا کہ میری آزادی ہو جائے. تو نے مجھ سے کیوں نہیں کہا؟ یوسف علیہ السلام بہت روئے سجدے میں گر کر کے, مولا ہونی چاہیے مجھے معاف کر دے, کہ ایمان والے کی وہ طاقت ہونی, میرے ہر شے کا تو مالک ہے. اب میں زندگی بھر قید میں رہوں یا آزاد رہوں یہ تیری مرضی پر. بے شک میرے عزیزو, پھر یوسف علیہ السلام کے ساتھ کیا ہوا. بادشاہ نے خود ایک خواب دیکھا اور وہ پریشان تھا, خوابوں کی تعبیر کوئی بتا نہیں رہا تھا. تب اس قیدی کو چھوٹے ہوئے کو یاد آئی بات کہ جیل میں ایک آدمی ہے جو سچی سچی تعبیر بتاتا ہے. پھر اس نے بادشاہ سے کہا ایک قیدی بہت شریف اور صالح ہے, وہ سچی تعبیر بتائے گا, آپ کہیں تو میں اس کو لے آؤں. اور اس نے مجھے یہ کہا بھی تھا کہ اس کو آزاد کرنا ہے, آپ کے پاس ریکویسٹ رکھنی ہے کہ وہ بے قصور قید میں ہے.
बादशाह ने मालूमात हासिल की और उसके बाद परवाना दे दिया कि उस कैदी को आजाद किया जाए जिसको बेकसूर रखा गया और मेरे ख्वाब की ताबीर बताई जाए। यूसुफ अलैहिस्सलातु तस्लीम को लोग आए लेने के लिए। अब यहां मंजर और है मेरे अजीजों। कहा कि बादशाह ने ख्वाब देखा, उसकी ताबीर बताए। आपने ताबीर तो बता दी कि क्या होने वाला है अगले 7 सालों में बादशाह के साथ, ये सारी ताबीर बताई। लेकिन जब आजाद करने की बात आई तो आपने कहा रहने दो, अब मुझे कैद में, मुझे कैद में रहने दो, इसलिए कि आपको ये एहसास होगा कि मैं बादशाह के पास क्यों रखा है इस मुकद्दमे। लेकिन बाद में बादशाह और उसके मुसाहिबीन और उसके वजीर आपको इसरार करते हुए ले गए और ले जाकर के सीधे वजीर आजम के तख्त पर बिठा दिया, सीधे वजीर आजम के तख्त पर बिठा दिया। फिर रब तबारक व तआला ने फरमाया, ऐ यूसुफ, जब तक हम चाहें तब अंदर रहेगा आदमी, और जब हम चाह लें बाहर तो फिर अपनी मर्जी से कोई अंदर भी नहीं रह सकता। देखा हकीकत है मेरे अजीजों, जब मुसीबतों के खत्म होने का वक्त आए फिर पूरी दुनिया खड़ी होकर के भी तुमको मुसीबत नहीं दे सकती, तकलीफ नहीं दे सकती। और रब तबारक व तआला ने फरमाया, व इन यमसस्कल्लाहु बिदुर्रिन फला काशिफ लह, अगर तुमको अल्लाह की तरफ से कोई मुसीबत आए तो कोई उसको हटाने वाला नहीं है। व इन यमसस्कल्लाहु बिखैरिन फला राद्द लिफज़ली, और अगर अल्लाह तबारक व तआला कोई भलाई किसी बंदे को दे दे तो दुनिया की कोई ताकत उसको रोक भी नहीं सकती। आज अगर रब तबारक व तआला हमको कोई मकाम और मर्तबा दे दे, कोई इज्जत और इनाम दे दे, सारे कुत्ते भौंकते रहे, इस इनाम को कोई रद्द नहीं कर सकता। अल्लाह तबारक व तआला का दिया हुआ फजल उसको कोई काट नहीं सकता, और उसकी दी हुई मुसीबत को कोई दूसरा टाल भी नहीं सकता। इसीलिए आओ लगे रहो उसी बारगाह में और अर्ज करो कि मौला मुझसे जो खताएं हुई हैं उसको दरगुजर फरमा दे, और जिस तरह की भी तू जिंदगी दिया है ये तेरा शुक्र है मौला, शुक्र अदा करने की आदत डाल लो। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, ला इन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र अदा करोगे तो मैं और ज्यादा अता करूंगा, ये चीज और ज्यादा अता करूंगा। आज अगर थोड़ी सी मुसीबत है तो शुक्र अदा करो कि मौला बड़ी मुसीबत तो नहीं आई है, ये भी तेरा करम है, तेरा एहसान है। मुसीबत ज़दा लोगों को देखता हूं तो फिर मैं ये कहता हूं, हाथ भी सलामत है, पैर भी सलामत है, आंख भी सलामत है, जुबान भी सलामत है, दिमाग भी चल रहा है, क्या ये शुक्र करने का मौका नहीं है? ये शुक्र करने का मकाम नहीं है? आओ हर दिन अल्लाह का शुक्र अदा करो, शिकायतें कम करो। अल्लाह तबारक व तआला को ये जिंदगी पसंद है। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सलाम। और आपको ये वीडियो सबसे पहले कितना अच्छा लगा? हमें तो इतना अच्छा लगा कि मेरी आंखों से आंसू निकल गए कि हम कितने नाशुक्रे हैं अल्लाह के, हम बंदे कितने नाशुक्रे। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें क्या नहीं अता किया, इतने बेहतरीन जिस्म दिया, और अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ की भी कमी नहीं दी। आप अगर अपने से नीचे दर्जे को देखेंगे तब आपको इस चीज़ का पता चलेगा, इस चीज़ को जो अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें नियामतें अता किया है, इस चीज़ की अहमियत आपको पता चलेगा कि अल्लाह तबारक व तआला ने हमें कितना दिया। जब अपने से नीचे दर्जे को देखेंगे तो, अगर अपने से ऊपर वाले दर्जे को देखोगे तो बड़े नाशुक्रे हो जाओगे कि अल्लाह तूने उसे तो इतना ज़्यादा अता किया, मुझे इतना कम क्यों? क्योंकि इंसान की फितरत है। तो इसीलिए मैं कहूँगा दोस्तों, मेरे प्यारों, मेरी माँओं, मेरी बहनों, कभी भी अल्लाह से नाशुक्री मत करो। जो भी अल्लाह ने अता किया है उसमें बेहिसाब शुक्र अदा करो, अल्लाह आपको और बेहिसाब अता करेगा। जितनी नाशुक्री करोगे तो उतनी अपना ही खसारा है, और शुक्रगुजार बंदों में शामिल हो जाओ। बस यही पैगाम है इस वीडियो में। बड़ा ही प्यारा वीडियो था, और चलो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। आप फिर हमें इजाज़त दे दीजिए। तब तक के लिए खुदा हाफिज।